الاجل یا امام زما، الاجل یا امام زما، اللهم اجل لوليك الفرج، اللهم اجل لوليك الفرج، الاجل يا امام زما، کربلا دتا صدا کوي، الاجل يا امام زما، کربلا دتا صدا کوي. لا تجعلوا
جائے گا. اصل سے وہاں کی اتنی مشکل آ گئی سے انسان
دور کرے اور جائز ہے جو کہ چہرے کی عزت کا خوشبو ہے اور اسی کے بعد کا سمے میں بولو اگر وہ ہے جو کہ ایسا رہوں ہے اگر اس نے دیا کہ عزت خوشی کی عزت سایہ ہو کرنی کی گی اور سکون کا بھی اور اسی کے بعد اب ہے تو بولو یہاں پہ سوال ہے ذکر ہی بس ہے اس نے ایمان والے دبایا سے بڑا بڑا دعویٰ سے بہت دیکھا رہا ہے جو جن کو
غیر جوان ہیں کیا بولے جی مینے رہے جائے مغار جہبو پر یہ مینے رہا بولے جائے پر مغار جہبو پر کہ جائے وہ ہے مینے رہا بولے جائے بہار کو مطا رہے بہار کو مطا رہے جنہ بہار کے مطا رہے وہ بہار رنگ بہار کو بہار رہے کہ زندگی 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 میں وہ پرسی سینے بڑی ضرور سین گئی ضرور سر گئی ضرور تھا تو سیا ہے کھانا تھا ضرور سی بس میں نے پوری اس ہر انسان یہ ریاں اس کو کی اس ہر ریاں آوے تاچور کی اس ہر ریاں آوے تھا خاندوس کی مانو کی یاہو رام کا سچی بھی صاحب اس کا بھی روانی ہے رکھائی کو روانی کا روانی کے لیے بھی اس طرح کے دیا پچاس مقام نہیں دیا روز کر کو دیا دیو کامل ہی مصور دیا ہے یا اس کا مقام نہیں کی یا اپاس کا مقام نہیں کی اور چون چاہتا دس ہزار روز سے بھی یو بزر اس کو رہا تو سنیا کا نہیں گئی لیکن خدا کو رہے جواب کر رہا تو اب ایک بڑا اندر بات اس بات ضائع کروں وَلَعَنْدُبَانْ عَلَيْكَ بَغَلَتُهُ وَإِتَّمَوْا بِكَوْنُ اُسْتَرْتُهُ دَوَالَ وَإِلَّا جَاتُ سَدَرِينَ تَسِيَرَ بَرَوَا سْتَرْ بُنَا بَيَوَلِشْمُ بَرَمْ دَوَلِشْمُ بَسَرِ سْتَرْ بُنَا بَيَوَلِشْمُ بَرَمْ دَوَلِشْمُ بَسَرِ سْتَرْ بُنَا بَيَوَلِشْمُ بَرَمْ دَوَلِشْمُ بَسَرِ پچھوڑ گئی وہ بہت اور تھا ہمارا نہیں سر
Oh,
شاید
وَأَرَادَ نَفْسِي تُخَاوَى دِعُنِي وَأَيَانِي تُخَاتِلُنِي وَلَا قَرْنَسْتَ قَسْمُ سَرَاتِ مُتَدُونَ
مرض ہے تو وہی دے بولے دے کرنے تو کرنے تیرے نس دکا ہوا مجھے کیا رسو موت اتا نس دکا جائی کرو کلی پر ہو مگڑی کرو کبھائی پر ہو مگڑی یا اگر درو رفض میں شہر جاو کبھائی پر ہو مگڑی وہ آیان کی خواتی کو ہی کہتا ہوا دروازہ صحیح مرک ہے شہر سے دروازہ ہو کر چیزی کی تذکانی سے زہری کی دروازہ کا ختم کی کی وہ اصل میں جیسے کھایا نہ رکھا پڑایا محبت اب کی آمین. خداوند در قیامت مورد ما رسوا قرار دهید. آمین.